सवाल। ज़्यादा तली हुई चीज़ें खाने से जिस्म के किस हिस्से में चर्बी जमा होती है जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है? जवाब, पेट के अंदरूनी इज़ा के गिर्द, जिसे कहते हैं ये दिल के लिए खतरनाक है। सवाल। अगर आपको आयरन की कमी है तो गोश्त के अलावा कौन सी सस्ती और आम सब्जी खानी चाहिए? जवाब, पालक। सवाल। खाने में ज़्यादा चीनी इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा गैर मुतवक्का नुकसान क्या है? जवाब, ये जल्द को ख़राब कर सकता है और बुढ़ापे के अमल को तेज़ कर सकता है। सवाल। सेहतमंद रहने के लिए हफ्ते में कितनी बार मछली खानी चाहिए? जवाब, कम से कम 1 से 2 बार, क्योंकि इसमें ओमेगा 3 होता है जो दिमाग के लिए अच्छा है। सवाल। कोल्ड ड्रिंक्स या जूस के बजाय अगर सिर्फ नींबू पानी पिएं तो क्या फ़ायदा होगा? जवाब, आपका मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत होगा और विटामिन सी मिलेगा। सवाल। प्रोसेस्ड फूड्स जिसे चिप्स में कौन सा मसाला ज़्यादा होता है जो ब्लड प्रेशर बढ़ाता है? जवाब, नमक। सवाल। वो कौन सा खाना है जिसे कहते हैं कि ये याददाश्त को तेज करता है? जवाब, अखरोट और बादाम। सवाल। नाश्ते में क्या खाना बेहतर है, मीठा, बिस्किट या अंडा? जवाब, अंडा, क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर है और आपको ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगने देगा। सवाल। ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ें क्यों खानी चाहिए? ये पेट में क्या करता है? जवाब, ये हाजमे को बेहतर बनाता है और कब्ज से बचाता है। सवाल। वो कौन सी डाइट है जिसमें गोश्त और डेयरी सब मना है? जवाब, वेगन डाइट। सवाल। ख़वातीन में हड्डियों की कमज़ोरी की बड़ी वजह किस मादनियात की कमी है? जवाब, कैल्शियम और विटामिन डी। सवाल। ख़वातीन को रोज़ाना औसत कितने मिकदार में पानी पीना चाहिए? जवाब, तकरीबन 8 से 10 गिलास या उससे ज़्यादा, ख़ास तौर पर अगर वर्जिश करती हैं। सवाल। हमल से पहले या दौरान किस अहम विटामिन की गोली लेने की डॉक्टर तजवीज़ देते हैं? जवाब, फोलिक एसिड, जो बच्चे की रीढ़ की हड्डी की नशोनुमा के लिए ज़रूरी है। सवाल। ख़वातीन को ज़्यादा ज़हनी तनाव होने पर जिस्म में कौन सा हार्मोन बढ़ जाता है? जवाब, कोलेस्ट्रॉल। सवाल। ख़वातीन में सबसे ज़्यादा आम होने वाला कैंसर कौन सा है जिसके बाकायदी जांच ज़रूरी है?
جواب بریسٹ کینسر۔ سوال، اگر خواتین میں تھکاوٹ اور وزن بڑھنے کی شکایت ہو تو یہ کس گلینڈ کے مسئلے کی علامت ہو سکتی ہے؟ جواب تھائرائیڈ گلینڈ۔ سوال، ورزش کے دوران خواتین کو اپنے جوڑوں کو محفوظ رکھنے کے لیے کون سی پہننے کی ضرورت ہے؟ جواب اچھے سپورٹ والے جوتے۔ سوال، پی سی او ایس کے مسئلے میں خواتین کو کون سی غذا کم کرنی چاہیے؟ جواب چینی۔ سوال، خواتین میں خون کی کمی کا تعلق کس مہینے کی جسمانی تبدیلی سے زیادہ ہے؟ جواب ماہواری۔ سوال، دھوپ لینا خواتین کے لیے کیوں ضروری ہے؟ جواب وٹامن ڈی حاصل کرنے کے لیے، جو ہڈیوں اور موڈ کے لیے اہم ہے۔ سوال، بار بار ایک ہی طرح کا برا خواب آنا کس چیز کی علامت ہو سکتا ہے؟ جواب حل نہ ہونے والے تناؤ یا ماضی کے صدمے۔ سوال، اگر آپ کو خواب میں لگتا ہے کہ آپ گر رہے ہیں تو اس کی سائنسی وجہ کیا ہے؟ جواب جسم کے آرام کی حالت میں آنے پر دماغ کا غلط سگنل دینا۔ سوال، ایک صحت مند بالغ شخص کو رات میں اوسط کتنے گھنٹے سونا چاہیے؟ جواب تقریباً 7 سے 9۔ سوال، نیند کی کون سی سٹیج میں سب سے زیادہ واضح اور یاد رہنے والے خواب آتے ہیں؟ جواب نیند۔ سوال، خواب میں پرواز کرنے کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ جواب یہ اکثر زندگی کی آزادی، ترقی یا کسی مشکل پر قابو پانے کی خواہش کی علامت ہے۔ سوال، اگر آپ کو نیند میں بہت زیادہ پسینہ آتا ہے تو یہ کیا شو کر سکتا ہے؟ جواب اکثر یہ کمرے کی درجہ حرارت یا کچھ صورتوں میں ہارمونل تبدیلیوں جیسے خواتین میں مینوپاز کی علامت ہو سکتا ہے۔ سوال، وہ کون سی عادت ہے جو آپ کو نیند میں جاگنے کے بعد تھکاوٹ کو دور کر سکتی ہے؟ جواب روزانہ ایک ہی وقت پر سونا اور جاگنا بشمول چھٹی کے دن۔ سوال، خواب میں آپ کا دانت ٹوٹنا کس چیز کی علامت ہو سکتی ہے؟ جواب بہت سے لوگ اسے زندگی، بے بسی یا کنٹرول کھونے کے خوف سے جوڑتے ہیں۔ سوال، سونے سے پہلے کون سی عادت ڈالنے سے آپ کو گہری نیند آ سکتی ہے؟ جواب پرسکون کتاب پڑھنا۔ سوال، اگر آپ کو نیند میں ادھورے اور جلدی بھول جانے والے خواب آئیں تو اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ جواب کہ آپ زیادہ تر نیند کے مراحل میں گزر رہے ہیں۔
सवाल, रोजाना कम से कम कितने वक्त वर्जिश करने जरूरी है ताकि सेहत बरकरार रहे? जवाब, कम से कम 30 मिनट। सवाल, ज्यादा गुस्सा करने में जिस्म में किस चीज का खतरा बढ़ जाता है? जवाब, हार्ट अटैक और हाई ब्लड प्रेशर। सवाल, अगर आपके हाथ पांव सुन्न हो जाएं और सूजन चुभने का एहसास हो तो ये किस विटामिन की कमी हो सकती है? जवाब, विटामिन बी। सवाल, दिन भर बैठे रहने को डॉक्टर क्या कहते हैं? जवाब, इसे नया सिगरेट नोशी कहा जाता है क्योंकि यह सेहत के लिए मुज़िर है। सवाल, वो कौन सी सादा आदत है जो 80% बीमारियों को आपसे दूर रख सकती है? जवाब, हाथ धोना सही तरीके से। सवाल, जोड़ों के दर्द के लिए कौन सी चीज़ आइसक्रीम या दही से ज़्यादा फायदेमंद है? जवाब, दही। सवाल, दुनिया में सबसे ज़्यादा फैली हुई ज़हनी बीमारी कौन सी है? जवाब, डिप्रेशन। सवाल, एक शख्स को रोजाना कितने मिकदार में नमक खाना चाहिए? जवाब, ज्यादा से ज्यादा 5 ग्राम। सवाल, अगर आपके मूड में अचानक तब्दीली आए तो जिस्म का कौन सा निज़ाम इसे कंट्रोल कर रहा होता है? जवाब, हार्मोनल सिस्टम। सवाल, दिमाग को तेज रखने के लिए सबसे बेहतरीन आदत क्या है? जवाब, नई चीज सीखना और मामूल वर्जिश करना। सवाल, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी सब्जी है जो फाइबर के साथ साथ विटामिन के की भी बेहतरीन जरिया है? जवाब, ब्रोकोली। सवाल, ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स पीने से सिर्फ शुगर ही नहीं बढ़ती बल्कि ये किस अहम उज़्वे के लिए बहुत ख़तरनाक है? जवाब, दांतों के लिए। सवाल, अगर आपको दोपहर में जल्दी भूख लग जाती है तो नाश्ते में क्या शामिल करना चाहिए? जवाब, अंडा और नट्स। सवाल, वो कौन सा कुदरती मीठा है जिसे डॉक्टर्स चीनी की बजाय इस्तेमाल करने का मशवरा देते हैं? जवाब, सेटोया, शहद। सवाल, खाने को ज़्यादा देर तक चबाने का सेहत पर क्या फ़ायदा होता है? जवाब, यह हाजमे के अमल को आसान बनाता है और पेट को जल्दी भरने होने का सिग्नल देता है। सवाल, खाने में कौन सा तेल दिल की सेहत के लिए सबसे बेहतरीन समझा जाता है? जवाब, जैतून का तेल। सवाल, अगर आपको हर वक्त सुस्ती और थकावट महसूस करते हैं तो यह किस अहम चीज़ की कमी हो सकती है?
جواب وٹامن ڈی یا آئرن۔ سوال وہ کون سی خوراک ہے جس میں پرو بایوٹکس ہوتے ہیں اور جو پیٹ کے لیے بہت اچھی؟ جواب دہی۔ سوال کیا زیادہ پھل کھانا بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ جواب ہاں، زیادہ کھانے سے اس میں موجود قدرتی فرکٹوز ضائع ہو جاتی ہے جو جگر پر بوجھ ڈال سکتی ہے۔ سوال کون سے کھانے کو ہضم ہونے میں سب سے زیادہ وقت لگتا ہے؟ جواب سرخ گوشت اور تلی ہوئی چکنائی۔ کون سا ذکر دل کو سکون دیتا ہے؟ جواب سورہ ملک۔ سوال شیطان کن لوگوں کے دل میں زیادہ وسوسے ڈالتا ہے؟ جواب ان لوگوں کے دل میں جو اللہ کے قرب کی طرف بڑھ رہے ہوں۔ سوال ماں کی کون سی بات دعا کی طرح اثر کرتی ہے؟ جواب ماں کی دعا ہر مصیبت کی ڈھال ہے۔ سوال عبادت میں خیالات آنے کی کیا وجہ ہے؟ جواب یہ شیطان کی چال ہے۔ اعوذ باللہ پڑھنے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ سوال کس کی بے عزتی پر بہترین عمل کیا ہے؟ جواب خاموش رہنا، اللہ خود انصاف کرتا ہے۔ سوال صبر کا بدلہ کیا ملتا ہے؟ جواب ایسی عزت جو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ سوال کم کھانے میں کیا فائدے ہیں؟ جواب صحت برقرار رہتی ہے۔ سوال دل کی سختی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ جواب گناہوں کی کثرت۔ سوال دشمنی کا بیج کس چیز سے پیدا ہوتا ہے؟ جواب مذاق اڑانے سے۔ سوال سالن میں نمک زیادہ ہو جائے تو کیا ڈالیں؟ جواب ایک چھلا ہوا آلو۔ سوال مچھر کے کاٹنے پر خارش کم کرنے کے لیے کیا کریں؟ جواب صابن کا استعمال۔ سوال لیموں سے زیادہ رس کیسے نکلتا ہے؟ جواب اسے گرم پانی میں رکھنے یا ہلکا سا گرم کرنے سے۔ سوال انڈا خراب ہو تو کیسے پتہ چلتا ہے؟ جواب نمکین پانی میں ڈالیں، اگر تیر جائے تو خراب۔ سوال چہرے کا رنگ صاف رکھنے کے لیے کون سا ٹوٹکا مفید ہے؟ جواب رات بھر رکھا ہوا کھیرے کا ٹکڑا صبح چہرے پر ملیں۔ سوال بال مضبوط کرنے کے لیے کیا لگائیں؟
جواب دہی پلس زیتون کا تیل۔ سوال بال جھڑنا کم کرنے کے لیے کون سا میلول فائدہ مند بتایا جاتا ہے؟ جواب ادرک کا پانی، بادام، لیموں۔ سوال سر درد کی کون سی چیز پیشانی پر لگانے سے آرام ملتا ہے؟ جواب لیموں کا ٹکڑا۔ سوال گرم پانی پینے کا فائدہ کیا ہے؟ جواب جسم کو جوان رکھنے میں مدد دیتا ہے، روایتی بات۔ سوال طاقت بڑھانے والے پرانے حکیمی نسخے میں سونا مکھی کا استعمال کیوں؟ جواب روایتی طور پر اسے جسمانی قوت بڑھانے اور ہاضمہ بہتر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ سوال کانوں کے اندر خارش ہونا کس بات کی علامت ہے؟ جواب میل یا خشکی کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ سوال نہاتے وقت پیشاب آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب ریلیکس ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ سوال رات کو شیطان عورت کے کس حصے کے ساتھ کھیلتا ہے؟ جواب جسمانی طور پر کھیلنا یا کسی خاص حصے کا ذکر کرنا بالکل جھوٹی اور گمراہ کن بات ہے۔